وزارت خزانہ نے انکشاف کیا ہے کہ رواں مالی سال کے پہلے 4 ماہ میں صوبے نے 202 ارب روپے کے ترقیاتی فنڈ کم خرچ کیے اور اس وجہ سے مرکز اور صوبوں کے اکاؤنٹ سرپلس ہو گئے۔ یاد رہے کہ گزشتہ دنوں ایک تقریر میں وزیراعظم عمران خان نے پاکستانی معیشت بہتر ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے بتایا تھا کہ ملک کا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہو گیا ہے۔ وزارت خزانہ کے مطابق رواں مالی سال کے پہلے 4 ماہ میں صوبوں نے 202 ارب روپے کے ترقیاتی فنڈ کم خرچ کیے۔ اعداد و شمار کے مطابق اکاؤنٹ سرپلس ہونے سے پاکستان کے معاشی اشاریہ مثبت رہے، لیکن معیشت سست روی کا شکار رہی۔ وزارت خزانہ نے بتایا کہ بلوچستان کے 86 ارب روپے کے ریونیو میں سے 37 ارب روپے خرچ نہیں کیے گئے۔ خیبر پختونخوا کے 141 روپے کے ریونیو میں سے 54 ارب روپے سرپلس رہے۔ پنجاب کے 666 ارب روپے کے ریونیو میں سے 75 ارب 40 کروڑ روپے سرپلس رہے، جبکہ سندھ میں 199 ارب روپے کے ریونیو میں سے 35 ارب 50 کروڑ سرپلس رہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ دنوں تقریب سے خطاب میں وزیراعظم عمران خان نے کہا تھا کہ روپے کی قدر مستحکم ہو گئی، ملک میں استحکام آ رہا ہے، 4 سال میں پہلی بار کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں چلا گیا ہے۔ تاہم اب وزارت خزانہ نے کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہونے کی اصل وجوہات بتا دی ہیں۔